إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد، لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد سورہ آل عمران کی ایک مشہور و معروف آیت آپ کے روبرو پڑھی گئی، تلاوت کی گئی. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے امت محمدیہ کی فضیلت بتائی، اور امت محمدیہ کو اللہ تعالی کی جانب سے جو اعزاز بخشا گیا ہے اس اعزاز کو بتاتے ہوئے اس حقیقت کی بھی وضاحت کی گئی کہ یہ امت اس اعزاز کی مستحق کیوں ٹھہری. چنانچہ کہا گیا کنتم خیر امت اخرجت للناس، کہ تم سب سے بہترین امت ہو، خیر امت ہو، جو لوگوں کے لیے نکالی گئی ہے اور برپا کی گئی ہے. اور خیر امت اس لیے ہو کہ تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر، دنیا میں تم بھلائیوں کو عام کرتے ہو، برائیوں کو مٹاتے ہو، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا فریضہ انجام دیتے ہو، وتؤمنون باللہ، اور تمہاری ان سب اعمال کا دار و مدار اللہ تبارک و تعالی پر ایمان ہوتا ہے. حضرات، جس طرح اللہ تعالی نے نبی عربی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو افضل الرسل بنایا کہ نبوت و رسالت کی فہرست میں سب سے پہلا اور سب سے نمایاں نام آپ کا ہے، انبیاء و رسول علیہم السلام میں فضیلت و برتری کے اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو سب سے پہلا نام آپ کا ہے، تو جیسے آپ کو افضل الرسل بنایا ویسے اللہ تعالی نے آپ کی امت کو افضل الامم بنایا. دنیا میں امتیں بہت آئیں، قومیں بہت آئیں، لیکن اللہ تعالیٰ کے پاس امت محمدیہ کا جو مقام ہے، امت محمدیہ کا جو رتبہ ہے،
وہ دنیا کی کسی اور امت کا نہیں، دنیا کی کسی اور قوم کو یہ اعزاز حاصل نہیں ہے. اور اس حیثیت سے دیکھا جائے تو مجھ پر اور آپ پر اور اس امت سے تعلق رکھنے والے ہر فرد پر اللہ تعالیٰ کا یہ انعام ہے، یہ احسان ہے کہ اس نے ہم سب کو اس امت میں پیدا کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنایا اور امت محمدیہ کا یہ فرد ہم سب کو بنایا ہے. حضرات، دنیا اور آخرت دونوں جگہ کتاب و سنت کا اگر ہم مطالعہ کریں گے تو پتہ چلتا ہے کہ یہ امت بڑے اعزازات سے نوازی جانے والی ہے. بڑے انعامات ہیں جو اللہ تعالیٰ نے اس امت کو عطا کیے ہیں، بڑی خصوصیتیں ہیں اس امت کی جن کا تعلق دنیا سے بھی ہے اور آخرت سے بھی ہے. آج کے خطبے میں انہی چند خصائص کی طرف میں اشارہ کرنے جا رہا ہوں. دنیا ہو کہ آخرت، دونوں ہی جگہ اللہ تعالیٰ نے اس امت کو کچھ اوصاف کے ذریعے ممتاز کیا ہے، کچھ انعامات کے ذریعے ممتاز کیا ہے. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ترتیب کے اعتبار سے اگر دیکھا جائے یہ امت سب سے آخری امت ہے. دنیا میں جتنی قومیں آنی تھیں آ کر چلی گئیں، جتنی امتیں پیدا ہونی تھیں پیدا ہوئیں اور ختم ہو گئیں، یہ امت، امت محمدیہ سب سے آخری امت ہے. ترتیب کے اعتبار سے آخری ہونے کے باوجود فضیلت کے اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو سب سے اعلیٰ، سب سے افضل اور سب سے اول امت ہے. آئی سب سے آخری میں ہے لیکن فضیلت میں ساری امتوں سے آگے ہے. چنانچہ پیارے نبی نے ایک حدیث میں فرمایا، نحن الآخرون السابقون یوم القیامہ، ہم وہ لوگ ہیں کہ ترتیب کے اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو سب سے آخری میں آئے ہیں دنیا میں، لیکن فضیلت اور درجہ بندی کے اعتبار سے اگر دیکھا جائے کل روز قیامت سب سے پہلے نمبر پہ ہم رہیں گے. نحن الآخرون السابقون یوم القیامہ، اور ساری امتوں سے آگے، اور ساری امتوں سے افضل، اور ساری امتوں سے بڑھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہوگی. اور حضرات، ایک خصوصیت اس امت کی یہ بھی ہے، اس امت کے افراد کی عمریں قلیل ہیں. پچھلی امتوں کے افراد سینکڑوں سال جیتے تھے، ہزاروں سال جیتے تھے، ان کی زندگیاں بڑی طویل، ان کی عمریں بڑی طویل، لیکن اس امت کے افراد کے حق میں زندگی بڑی مختصر آئی. پیارے نبی نے فرمایا کہ اعمار امتی ما بین الستین الى سبعین، آپ نے فرمایا کہ میری امتیوں کی میجورٹی، میری امتیوں کی اکثریت 60 اور 70 سال کے درمیان انتقال کرے گی. آپ نے فرمایا وقلیل من یجاوزہ، 70 سال کے بعد جینے والے، 70 سال سے زیادہ عمر پانے والے امتی بہت تھوڑے ہوں گے. گویا امت کی بڑی تعداد 60 اور 70 سال کے درمیان وفات پائے گی. تو قلیل سی عمریں، اچھا 60 اور 70 سال کی یہ عمریں، وہ بھی قیامت کے قریب جب وقت کی برکت نکل جائے گی، وقت کی برکت ختم ہو جائے گی، تو 60 اور 70 سال کی یہ زندگی پلک جھپکنے کی تیزی میں گزرے گی. اللہ رب العالمین نے عمریں تو مختصر کی اس امت کی، لیکن اس کے مقابلے میں اس امت کو یہ اعزاز عطا کیا کہ یہ اس امت کی اعمال کی، اس امت کی نیکیوں کی قیمت اللہ تعالیٰ نے بڑھا دی. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے اس امت کو لیلۃ القدر کی شکل میں ایک ایسا تحفہ عطا کیا، لیلۃ القدر کی صورت میں ایک ایسا انعام عطا کیا، اس ایک رات کی جو شخص عبادت کر لے، اس ایک رات میں جو شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کر لے، لیلۃ القدر خیر من الف شہر، 1000 مہینوں کی عبادت سے بہتر اس ایک رات کی عبادت، 1000 مہینوں کی بندگی سے بہتر اس ایک رات کی بندگی، 1000 مہینوں کی تلاوت سے بہتر اس ایک رات کی تلاوت، 1000 مہینوں کی نمازوں سے بہتر اس ایک رات کی نماز. تو لیلۃ القدر کی صورت میں اس عظیم تحفے کو عطا کر کے اللہ تعالیٰ نے اس امت کے اعمال اور اس امت کی نیکیوں کی قیمت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت بڑھا دیا. اور اللہ کے پاس قانون یہ بھی ہے کہ فتنوں کے دور میں جو عبادت ہوتی ہے، فتنوں کے زمانے میں جو عبادت ہوتی ہے، فتنوں کے ماحول میں جو نیکی ہوتی ہے، اللہ کے نزدیک اس عبادت کی بڑی قیمت ہوتی ہے، اس نیکی کی بڑی قیمت ہوتی ہے. اس حیثیت سے دیکھا جائے تو یہ امت چونکہ قیامت کے بالکل قریب آئی ہے،
اس امت کے بعد کوئی امت آنے والی نہیں اور اس امت کے رسول کے بعد کوئی رسول آنے والا نہیں، اب اس امت کے بعد بس قیامت ہی کو آنا ہے۔ تو چونکہ قیامت کے قریب یہ امت آئی ہے اور قیامت کے قریب کا زمانہ فتنوں کا زمانہ ہے جیسے حدیثوں میں بتایا گیا ہے، تو اس اعتبار سے بھی اس امت کے اعمال کی، اس امت کی بندگی کی اور اس امت کی نیکیوں کی اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس بڑی قیمت ہے۔ عمریں بڑی قلیل ہیں، زندگی بڑی مختصر ہے ہماری، لیکن اللہ کے پاس ہمارے اعمال کی قیمت بہت زیادہ ہے، جو کہ ایک بہت بڑا انعام اور اعزاز ہے اس امت کے لیے۔ حضرات، امت محمدیہ کی ایک خصوصیت یہ بھی ہے کہ اس امت میں کبھی حق کی پہچان مٹ نہیں سکتی، حق و باطل کی پہچان مٹ نہیں سکتی۔ حق حق رہے گا، باطل باطل رہے گا۔ اس امت میں حق کو حق جاننے والے، حق کو حق سمجھنے والے، حق کو حق سمجھ کر اس پہ چلنے والے تا قیامت باقی رہیں گے۔ پچھلی امتوں میں، چاہے قوم یہود ہو چاہے قوم نصارہ ہو، پچھلی امتوں کی تاریخ پڑھیے، انہوں نے حق و باطل کو ایسے گڑمٹ کیا، ان کی عوام نے نہیں، ان کے علماء نے حق و باطل میں کو ایسا گڑمٹ کیا کہ حق کو باطل سے جدا کرنا بڑا مشکل بنا دیا گیا۔ سنت کو انہوں نے بدعت بنایا، سنت کو انہوں نے بدعت بنایا، بدعت کو انہوں نے سنت بنایا، حق کو باطل بنایا، باطل کو حق بنایا۔ سورۃ البقرہ میں اللہ تبارک و تعالی نے قوم یہود کی اس جرم کی نشاندہی فرمائی۔ پچھلی امتوں میں حق و باطل کی شناخت مٹ گئی، حق و باطل میں ایسی آمیزش کی گئی، حق و باطل میں ایسا گڑمڑ ہوا کہ حق کی پہچان مٹ گئی۔ لیکن اس امت میں اللہ تعالی نے یہ ضمانت دی ہے، اس امت میں کبھی حق و باطل میں ایسا گڑمڑ ہو نہیں سکتا کہ حق کی پہچان دشوار ہو جائے، باطل کی پہچان مشکل ہو جائے، ایسا ہو نہیں سکتا۔ حق تعداد میں تھوڑا ہو صحیح، لیکن حق حق رہے گا، باطل تعداد میں بہت زیادہ صحیح۔ باطل کی بحیثیت باطل اس پہ اس امت میں پہچان باقی رہے گی۔ چنانچہ پیارے نبی نے فرمایا، لا تزال طائفۃ من امتی ظاہرین علی الحق۔ آپ نے فرمایا اس امت میں ہزار گمراہیاں پیدا ہو جائیں، ہزار بدعتیں پیدا ہو جائیں، امت کا سواد اعظم کیوں نہ بگڑ جائے، لیکن اس امت کا ایک طبقہ ایسا ضرور رہے گا جو حق پہ قائم رہے گا، حق کی معرفت اسے حاصل رہے گی، حق کی شناخت اسے حاصل رہے گی، وہ خود حق پہ قائم رہے گا، حق کا دفاع کرے گا، حق پر جیے گا، حق پر مرے گا، حق کے لیے لڑے گا۔ ایسا کبھی نہیں ہو سکتا یہ امت 100% امت گمراہی پہ جمع ہو جائے اور باطل کو حق تسلیم کر لے، ایسا کبھی نہیں ہو سکتا۔ چنانچہ پیارے نبی نے اس کی ضمانت دیتے ہوئے ایک حدیث میں فرمایا، ان اللہ لا یجمع امتی علی ضلالہ، ان اللہ لا یجمع امتی علی ضلالہ، اللہ میری امت کو کبھی گمراہی پہ جمع نہیں کرے گا، اللہ میری امت کو کبھی گمراہی پہ کھڈا نہیں کرے گا، ایسا نہیں ہو سکتا۔ اس امت کی عوام، اس امت کے علماء 100% کسی باطل کو حق تسلیم کر لے، 100% باطل کے حق ہونے پہ اتفاق کر لے، ایسا ہو نہیں سکتا۔ اگر 99% امت بھی باطل پہ جمع ہو جائے، 1% تو ایسے لوگ اس امت میں باقی رہیں گے جو باطل کو باطل سمجھیں گے، حق کو حق سمجھیں گے۔ حق و باطل کی شناخت بھی ویسے گڑبڑ نہیں ہو سکتی اس امت میں جیسے کہ پچھلی امتوں میں ہو کر رہے گی۔ اور اس کے لیے حضرات، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امت کو یہ اعزاز بخشا ہے، یہ انعام بخشا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امت کی ہر صدی میں، اس امت کی ہر سو سالہ تاریخ میں ایک مجدد کو اللہ پیدا کرتا رہے گا۔ پیارے نبی کے بعد کوئی نبی تو آنے والا نہیں، پیارے نبی کے بعد کوئی رسول تو آنے والا نہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امت میں مجددین کے سلسلے کو جاری رکھا۔ چنانچہ ابو داؤد کی حدیث ہے، پیارے نبی فرماتے ہیں، ان اللہ تعالی یبعث لہذه الامہ علی رأس کل 100 سنہ من یجدد لہا دینہا۔ فرماتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ تبارک و تعالی اس امت کی ہر صدی کے آغاز میں، اس امت کے ہر 100 سالہ تاریخ میں ایسی شخصیتوں کو بھیجتا رہے گا، ایسے ربانی علماء کو پیدا کرتا رہے گا جو اللہ کے دین کی تجدید کرتے رہیں گے، دنیا والے حق و باطل میں آمیزش کریں گے، بدعت کو سنت بنائیں گے، سنت کو فراموش کریں گے۔ پیارے نبی کے دین میں جو جو تبدیلیاں آئیں گی، ہر 100 سال میں اللہ ایسے
ایسے ربانی علماء کو پیدا کرتا رہے گا جو علماء پیدا ہونے کے بعد دودھ کا دودھ پانی کا پانی الگ کر کے بتائیں گے سنت کسے کہتے ہیں بدعت کسے کہتے ہیں حق کیا ہے باطل کیا ہے سنت و بدعت کی پہچان دینے والے حق و باطل کی شناخت امت کو دینے والے مجددین اس امت میں پیدا ہوتے رہیں گے تاریخ میں حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ کی شخصیت پر اس حیثیت سے تقریباً امت کا اجماع ہے اس امت کے پہلی صدی کے مجدد پہلی صدی جب گزری 100 سال پورے ہوئے تو سب سے پہلا مجدد جس نے دین کی تجدید کی سنت رسول کی حفاظت کی اور خلافت کی تجدید کی وہ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ کی شخصیت ہے اور اس کے بعد تاریخ میں بہت سارے مجددین آئے شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ جیسی شخصیتیں شیخ الاسلام محمد بن عبدالوہاب رحمت اللہ علیہ جیسی شخصیتیں یہ تاریخ کے وہ مجددین ہیں کہ جب بھی باطل پرستوں نے اہوائے نفس اور خواہشات کے پیچھے چل کر دین محمدی میں تبدیلی کی تحریف کی بدعات اور خرافات ایجاد کی اور امت کی عوام کو شرک کی دلدل میں مبتلا کیا یہ وہ شخصیتیں ہیں جنہوں نے امت کو حق و باطل کا آئینہ دکھایا بتایا کہ حق کیا ہے باطل کیا ہے باطل کے باطل ہونے کے دلائل انہوں نے پیش کیے اور حق کے حق ہونے کے ثبوت انہوں نے قوم کے سامنے اور امت کے سامنے پیش کیے تو یہ بھی ایک بہت بڑی خصوصیت ہے کہ اس امت کی ہر صدی میں اللہ تعالی مجددین کو بھیجتا رہے گا جو اس کے دین کی تجدید کرتے رہیں گے حضرات اس امت کے لیے بہت بڑا ایک اعزاز یہ بھی ہے یہ امت جہاں دنیا میں بہت ساری خصوصیتوں سے نوازی گئی اس میں سے ایک بہت بڑی خصوصیت یہ بھی ہے کہ اس امت کے دشمن لاکھ اس کو مٹانے کی کوشش کر لے یہ امت کبھی مٹ نہیں سکتی اس امت کے مخالفین اس امت کے حاسدین دشمنان اسلام دنیا کی ساری قومیں مل جائیں اس امت کو صفحہ ہستی سے مٹانے کے لیے اس امت کے وجود کو اس زمین سے ختم کرنے کے لیے پیارے نبی نے اس بات کی گارنٹی دی ہے ناممکن ہے اس امت کو اس زمین سے مٹانا یہ امت جیتی رہے گی یہ امت باقی رہے گی آزمائشیں ضرور آئیں گی اس کی زندگی میں امتحانات ضرور آئیں گی اس کے سفر میں مصیبتوں سے ضرور گزرے گی یہ امت جیسا کہ اس دور میں ہم دیکھ رہے ہیں لیکن دشمن اس امت کو مٹا سکے ختم کر سکے یہ دشمن کے بس کی بات نہیں ہے پیارے نبی نے اس کی ضمانت دے دی ہے پیارے نبی فرماتے ہیں ایک موقع پر کہ سألت ربی ثلاثا میں نے اللہ تعالیٰ سے 3 دعائیں کی یہ دعا کی جس میں میں نے اللہ تعالیٰ سے 3 چیزیں مانگی 3 مرادیں مانگی اللہ تعالیٰ نے میری 2 دعائیں قبول کر لی لیکن 3ری دعا اللہ تعالیٰ نے قبول نہ کی میں نے کہا کہ پروردگارہ میری امت کو قحط سالی اور ڈبو کر غرق کر کے ختم نہ کرنا اللہ تعالیٰ نے کہا منظور ہے دعا قبول ہوئی پھر پیارے نبی نے کہا میں نے دعا کی ہے اللہ میری امت پر کسی ایسے دشمن کو مسلط مت کر جو زمین سے میری امت کو مٹا دے جو زمین سے میرے امت کے وجود کو ختم کر دے اللہ نے کہا منظور ہے قبول کی جاتی ہے ضمانت ہے پھر پیارے نبی کہتے ہیں میں نے 3ری دعا کی کہا پروردگارہ میرے امتی آپس میں نہ لڑے آپس میں نہ جھگڑے اللہ نے کہا منظور نہیں ہے یہ دعا قبول نہیں ہوگی حکمت اللہ کی مشیت اللہ کی حکمت ہے یہ دعا منظور نہ ہوئی یہ دعا مقبول نہ ہوئی لیکن جو بات اس حدیث سے میں جس کے لیے میں نے حدیث پیش کی وہ یہ حدیث اس بات کی ضمانت دیتی ہے گارنٹی دیتی ہے دشمن لاکھ برا چاہے دشمن لاکھ سازشیں کر لے دشمن لاکھ کوششیں کر لے اس امت کو اس زمین سے مٹانا ناممکن ہے تاریخ گواہ ہے مٹانے والے مٹ گئے یہ امت کبھی مٹھی نہیں تاریخ میں جتنی سازشیں اس امت کے خلاف ہوئیں جتنی منصوبہ بندیاں اس امت کے خلاف ہوئیں دنیا کی کسی اور امت کے خلاف نہیں لیکن اللہ کا شکر ہے کہ یہ امت باقی رہی اور باقی رہے گی اور سر اٹھا کر جیتی رہی اور جیتی رہے گی یہ بہت بڑا اعزاز ہے اس امت کے لیے اور یہ بہت بڑی خصوصیت ہے اس امت کے لیے جو حالات حاضرہ کی تنگنائی میں حالات کی اس آزمائش میں ہم سب کو آپ سب کو حوصلہ دینے والی حدیث ہے کہ ہمارا دشمن کبھی اس حد تک کامیاب نہیں ہو سکتا کہ ہمارے وجود کو مٹا سکے حضرات کچھ اعزازات ایسے ہیں کچھ خصوصیتیں ایسی ہیں جن کا تعلق آخرت سے روز آخرت کل حشر کی عدالت میں بھی بڑے انعامات اس امت کے حق میں آنے والے ہیں
بڑی خصوصیتوں کی مالک ہے یہ امت، اور اس میں سے ایک بہت بڑی خصوصیت یہ ہے انبیاء و رسول علیہم السلام کے حق میں گواہ بن کر کھڑی ہوگی یہ امت، پیغمبروں کے حق میں گواہی دے گی یہ امت۔ بخاری شریف کی حدیث ہے، اللہ تبارک و تعالی حضرت نوح علیہ السلام سے پوچھے گا، اے نوح تم نے میرے دین کی امانت کو میرے بندوں تک پہنچایا کی نہیں؟ نوح علیہ السلام کہیں گے پروردگارہ تیرے دین کی امانت کو، نبوت اور رسالت کی ذمہ داری کو جو تُو نے میرے سپرد کیا تھا، میرے حوالے کیا تھا، میں نے ذمہ داری کما کو نبھائی، تیرے دین کی امانت تیرے بندوں تک پہنچا دی۔ اللہ تعالیٰ قوم نوح سے سوال کرے گا، نوح علیہ السلام کی قوم سے سوال کرے گا، اے نوح کی قوم کے لوگوں بتاؤ میرا پیغام تم تک آیا کی نہیں، میری دلیلیں تم تک پہنچی کی نہیں، میری جانب سے بھیجا ہوا حق تم تک آیا کی نہیں؟ قوم کہے گی کوئی ڈرانے والا ہم تک نہیں آیا، کسی نے تیرے دین کو ہم تک نہیں پہنچایا، جھوٹ کہہ رہی ہوگی قوم۔ نبی کہہ رہا ہے کہ میں نے تیرے دین کی امانت کو پہنچا دیا، اور قوم جھٹلا رہی ہے کہ نہیں کوئی ڈرانے والا ہم تک نہیں آیا۔ اللہ نوح علیہ السلام سے کہے گا، اے نوح کون تمہارے حق میں گواہی دے گا، کون تمہارے حق میں گواہی دے گا؟ حضرت نوح علیہ السلام کہیں گے امت محمد گواہی دے گی۔ اللہ اکبر، امت محمد گواہی دے گی، اور اس وقت اس امت کو یہ اعزاز ملے گا، یہ مرتبہ ملے گا، یہ امت گواہی دے گی کہ اے اللہ تیرے رسولوں نے، تیرے پیغمبروں نے تیرے دین کی امانت کو ہر دور اور ہر زمانے میں تیرے بندوں تک پہنچایا ہے، کسی قسم کی کوتاہی نہیں کی ہے۔ پوچھا جائے گا تمہیں کیسے معلوم؟ یہ امت کہے گی پروردگارہ تیرا کلام ہم نے پڑھا، تیرے قرآن نے ہمیں یہ حقیقتیں بتائی، تیرے قرآن نے ہمیں یہ پیغام سمجھایا کہ تیرے بھیجے ہوئے سارے رسول دنیا میں آئے، انہوں نے بغیر کسی کمی بیشی کے تیرے دین کو تیرے بندوں تک پہنچایا۔ اللہ اکبر۔ اسی لئے پیارے نبی نے بخاری کی ایک حدیث میں فرمایا انتم شہداء اللہ فی الارض، انتم شہداء اللہ فی الارض، تم اس زمین میں اللہ کے گواہ ہو، تم اس زمین میں اللہ کے گواہ ہو، تمہاری گواہی اللہ تبارک و تعالی حشر کی عدالت میں قبول کرنے والا ہے۔ کتنا بڑا اعزاز ہے، کتنا بڑا انعام ہے، اور کتنی بڑی خصوصیت ہے کہ پیغمبروں کے حق میں یہ امت شاہد بن کر آئے، پیغمبروں کے حق میں، رسولوں کے حق میں یہ امت گواہی دے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا حشر کی عدالت میں جہاں آدم علیہ السلام سے قیامت تک آئے ہوئے سارے انسان موجود رہیں گے، قوموں کا ٹھاٹے مارتا ہوا سمندر رہے گا، امتیں چونٹیوں کی مانند چلتی رہیں گی حشر کے میدان میں، ان امتوں میں امت محمدیہ کی شناخت کے لیے، امت محمدیہ کی پہچان کے لیے اللہ تبارک و تعالی اس امت کو یہ اعزاز بخشے گا کہ انسانوں کے اس ٹھاٹے مارتے ہوئے سمندر میں، حشر کے اس میدان میں، کون امت محمدیہ کا فرد ہے اور کون محمد الرسول اللہ کا امتی ہے۔ اللہ ہر امتی کو وہ پہچان دے گا جس سے انسانوں کے ٹھاٹے مارتے ہوئے اس سمندر میں یہ امتی پہچانے جائیں گے، اور وہ کیسے؟ اعضائے وضو روشن ہوں گے، آزائے وضو چمکتے رہیں گے۔ ان امتی یأتون یوم القیامة غرا محجلین من اثر الوضو فمن استطاع منکم ان یطیل غرته فلیفعل۔ آپ نے فرمایا میرے امتی قیامت کے روز اس حال میں آئیں گے، ان کے آزائے وضو، ان کا چہرہ بھی، ان کے ہاتھ بھی، ان کے قدم بھی چمک رہے ہوں گے، زیور کی طرح سے روشن ہوں گے۔ فَمَنِ اسْتَطَعَ مِنْكُمْ أَنْ يُطِيلَ غُرَّتَهُ فَلْيَفْعَلْ۔ حضرت ابو ہریرہ اس حدیث کو سنانے کے بعد کہتے تھے جو چاہتا ہے کہ اس کا زیور زیادہ سے زیادہ ہو، اس کی چمک زیادہ سے زیادہ بڑھے، تو وہ زیادہ سے زیادہ اوپر تک جو اپنے ہاتھ وغیرہ دھوئے، وضو زیادہ سے زیادہ کامل کرے۔ حضرت ابو ہریرہ یہ فرمایا کرتے تھے امتوں کے درمیان یہ اعزاز بخشا جائے گا، اعضائے وضو اس امت کے چمک رہے ہوں گے، اور یہ چمک بتائے گی کہ یہ روشن چہرہ انسان امت محمدیہ کا فرد ہے۔ اور حضرات سب سے بڑے اعزاز کی اگر بات کریں، سب سے بڑے انعام کی اگر بات کریں، سب سے بڑی خصوصیت کی اگر بات کریں جو اس امت کے حق میں آنے والی ہے، وہ ہے اس امت کا اخروی انجام۔ اس امت کا اخروی انجام، اس امت کل آخرت میں جو انجام اس امت کا ہونے والا ہے۔
دنیا میں امتیں بہت گزری لیکن جتنا اچھا جتنا بہتر انجام اس امت کا ہونے والا ہے وہ دنیا کے کسی اور امت کا نہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث میں فرماتے ہیں, بڑی عظیم حدیث ہے, فرماتے ہیں امتی امت مرحومہ, امتی امت مرحومہ, لیس علیہا عذاب فی الاخرہ وان عذابها فی الدنیا البلابل والفتن والقتل. آپ فرماتے ہیں میری امت پر اللہ کا فیضان رحمت ہے, میری امت پر اللہ تعالیٰ کا خاص رحم و کرم ہے, میری امت پر اللہ کی جانب سے رحمت کی بارش ہو رہی ہے کہ امتی امت مرحومہ, میری امت امت مرحومہ آئے اس پر اللہ کا بڑا کرم ہے. لیس علیہا عذاب فی الاخرہ, میری امت پر از آخرت میں عذاب نہیں ہے. کیا مطلب ہے اس حدیث کا؟ اس حدیث کا مطلب جیسے کچھ ظاہری الفاظ ہیں ویسے نہیں سمجھنا, احادیث کو صحیح طور سمجھنا, کسی بھی موضوع کو صحیح طور سے سمجھنے کے لیے اس موضوع سے ریلیٹڈ جتنی احادیث آتی سب کو جمع کرنے تب سمجھ میں آتا ہے. ظاہر لفظ تو یہ کہہ رہا ہے لیس علیہا عذاب فی الاخرہ, میری امت پر آخرت میں کوئی عذاب نہیں, صحیح حدیث ہے. جبکہ دوسری حدیثیں اگر آپ دیکھیں گے کتنی حدیثیں بتاتی ہیں اس امت کے گنہگار جہنم میں جائیں گے جلیں گے سزا پا کے بعد میں جنت میں آئیں گے. تو پھر حدیث کا مطلب یہ ہوا امتی امت مرحومہ لیس لہا عذاب فی الاخرہ کا مطلب یہ ہوا یعنی اس امت کے بہت سارے گنہگار اللہ کے فضل و کرم سے کل آخرت میں بخشے جائیں گے معاف کیے جائیں گے اور بڑی تعداد میں وہ بنا عذاب دیے جنت میں جائیں گے. یہ نہیں کہ عذاب ہی نہیں ہوگا, ایسا نہیں. آپ نے فرمایا پھر وَإِنَّمَا عَذَابُهَا فِي الدُّنْيَا الْبَلَابِلُ وَالْفِتْنُ وَالْقَتْلُ. اللہ میری امت کے گناہوں کی کافی سزا امت کو دنیا ہی میں دے گا. کیسے دے گا؟ آزمائشوں کے ذریعے, فتنوں کے ذریعے, قتل و غارت گری کے ذریعے. دیکھو آج جو ماحول ہمارے سامنے بنا ہے, آج جو ماحول ہمارے سامنے بنا ہے, اللہ اس امت کے اجتماعی جرائم اجتماعی گناہوں کی سزا اجتماعی شکل میں دے رہا ہے. آپ نے فرمایا میری امتیوں کے گناہوں کی سزا اللہ دنیا میں آفتوں کی شکل میں, مصیبتوں کی شکل میں, قتل و غارت گری کی شکل میں, فتنوں کی شکل میں دے گا. اور وہی سزا آج دے رہا ہے جو ہم دیکھ رہے ہیں اور ہم میں سے بہت سارے بھگت بھی رہے ہیں. حضرات اخروی انجام کی اگر بات کریں بڑا بہترین انجام اس امت کا ہونے والا, مشہور حدیث ہے کہ کل حشر کی عدالت میں اعلان ہوگا. پیارے نبی نے حدیث سنائی, آدم علیہ السلام سے کہا جائے گا کہ اے آدم تم اپنی ذریت میں ہر ہزار میں 999 جہنم کے لیے الگ کر لو. یعنی کل انسانیت کا انجام یہ ہونے والا ہے ہر ہزار میں 999 جہنمی اور صرف ایک جنتی. یہ حدیث جب صحابہ نے سنی ڈر گئے سہم گئے, ہر ایک کو اپنی فکر لاحق ہوئی اور ان کے چہرے بدل گئے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کی ان چہروں پہ خوف کے آثار پڑھ لیے. آپ نے صحابہ کو اطمینان دلایا, کہا کہ تم گھبراؤ مت, تم گھبراؤ مت, یہ ہر ہزار میں 999 جو جہنم میں جائیں گے ان میں اکثریت یاجوج اور ماجوج کی رہے گی. پھر آپ نے فرمایا مجھے امید ہے کہ تم جنت کا ایک چوتھائی حصہ رہو گے. جنت کو چار حصوں میں اگر بانٹا جائے تو ایک حصہ اس امت کے لیے باقی اور تین حصے اور ساری امتوں کے لیے. صحابہ کو اطمینان ہوا. پھر آپ نے فرمایا کہ نہیں مجھے امید ہے کہ جنت کا ایک تہائی حصہ تم رہو گے, یعنی اگر جنت کو تین حصوں میں بانٹ دیا جائے ایک حصہ اس امت کے لیے باقی دو حصے اور ساری امتوں کے لیے. صحابہ کو اور اطمینان ہو گیا. پھر آپ نے فرمایا کہ نہیں مجھے امید ہے آدھی جنت تم سے آباد رہے گی, آدھی جنت تم سے آباد رہے گی اور ساری امتوں کے اہل ایمان کے لیے آدھی جنت اور تنہا میری امت کے لیے آدھی جنت. صحابہ کی خوشی کی انتہا نہ رہی, صحابہ نے یہاں نعرہ تکبیر بلند کی اللہ اکبر کہا. کہا کہ کتنا بڑا اعزاز ہے کہ آدھی جنت تنہا اس امت کے لیے باقی آدھی جنت اور ساری امتوں کے اہل ایمان کے لیے. طبرانی کی ایک حدیث ہے جس میں پیارے نبی نے فرمایا جنتیوں کی 120 صفحے ہیں, جنتیوں کی 120 صفحے ہیں, ان میں آپ نے کہا 120 میں 80 صفحے میری امت کی ہوں گی اور 40 صفحے اور سارے امتوں کے اہل ایمان کی ہوں گی. مسلم شریف کی روایت ہے ایک مرتبہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی دعا پڑھی.
فمن تبعنی فإنه منی ومن عصانی فإنك غفور رحیم، کہ پروردگارا جو میری پیروی کرے وہ تو میرا ہوا، جو نافرمان نکلا تو تو بڑا معاف کرنے والا مہربان ہے۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دعا پڑی پیارے نبی نے، ان تعذبهم فانهم عبادك وان تغفر لهم فانك انت العزيز الحكيم، اے اللہ اگر تو انہیں عذاب دیتا یہ تیرے بندے ہیں، تو انہیں عذاب دے سکتا ہے، عذاب دینے کا حق رکھتا ہے، اور اگر تو انہیں معاف کرتا ہے تو تو بڑا عزیز ہے، حکیم ہے، تیرے فیصلے بڑے حکیمانہ ہوتے ہیں۔ ان دونوں دعاؤں میں پیارے نبی نے دیکھا حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنی امت کی فکر کر رہے ہیں، عیسیٰ علیہ السلام اپنی امت کی فکر کر رہے ہیں، تو پیارے نبی کو اپنی امت کی فکر لاحق ہوئی اور آپ زارو قطار رونے لگے، زارو قطار رونے لگے، کہنے لگے امتی امتی، کل روز قیامت میری امت کا کیا ہوگا، میری امت کا کیا ہوگا۔ جبریل امین آسمان سے آ گئے، اللہ کے حکم سے جبریل امین آ گئے۔ جبریل امین نے آ کے کہا، اے محمد اللہ پوچھ رہا ہے کیوں رو رہے اور کون سی چیز آپ کو رلا رہی ہے؟ اللہ کو معلوم ہے کہ کیوں رو رہے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم۔ جبریل امین نے کہا، اللہ پوچھ رہا ہے کون سی چیز آپ کو رلا رہی ہے، غمزدہ کر رہی ہے کہ اس قدر آنسو بہا رہا ہے؟ پیارے نبی نے کہا، جبریل دیکھو میں نے میرے بھائی ابراہیم کی دعا پڑھی، دیکھا وہ اپنی امت کی فکر کر رہے ہیں، پھر میں نے میرے بھائی عیسیٰ کی دعا پڑھی، دیکھا وہ اپنی امت کی فکر کر رہے ہیں، مجھے میری امت کی فکر لائق ہوئی کہ کل روز حشر میری امت کا کیا انجام ہوگا، امتی امتی میری امت کا انجام کیا ہوگا۔ جبریل امین اللہ کے پاس گئے اور بتایا، اور ان کے بتانے سے پہلے اللہ جانتا ہے، اللہ نے کہا جبریل جاؤ میرے محمد سے کہہ دو، انا سنرزیک فی امتک، انا سنرزیک فی امتک، کل حشر کی عدالت میں آپ کی امت کے حق میں وہ فیصلہ ہونے والا ہے اور آپ کی امتیوں کا وہ انجام ہونے والا ہے جس سے آپ بہت خوش ہو جائیں گے، بہت خوش ہو جائیں گے۔ حضرات یہ وہ احادیث ہیں جو بتاتی ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی کتنے عظیم انعامات سے اس امت کو نوازا ہے، کتنی خصوصیات اللہ نے اس امت کو عطا کی ہیں، کتنے فضائل ہیں جو اس امت کو اللہ تعالیٰ نے دے رکھے ہیں۔ موجودہ حالات کو دیکھ کر ہر کوئی مایوس ہوتا ہے، ہر ذی ہوش مسلمان، ہر صاحب ایمان مسلمان جس کے حق میں امت کا درد ہوتا ہے، موجودہ حالات کو دیکھ کر یقیناً وہ مایوس ہوتا ہے، اسے بڑی اس پہ بڑی مایوسی چھاتی ہے، مسلمانوں سے دین، مسلمانوں کی دین سے دوری، مسلمانوں میں پھیلتا ہوا کفر و شرک، اور پھر سیاسی سطح پر ہمارے حکمرانوں کی غفلت، اور مسلمانوں کا جو برا حشر ہر جگہ ہو رہا ہے، ہمارے ممالک دسترخوان بنے ہوئے ہیں، جو آیا جب آیا جہاں آیا حملہ کیا لوٹ کے لے گیا، ہم رحم و کرم کے بھکاری بنے ہوئے ہیں۔ ان حالات کو دیکھ کے ہر کوئی مایوسی کا شکار ہوتا ہے۔ یاد رکھیے یہ سب یہ دور، یہ آزمائش، یہ آزمائش کا دور ہے، امت ایک آزمائش سے گزر رہی ہے، ایک امتحان سے گزر رہی ہے، یہ آزمائش زیادہ طویل رہنے والی نہیں، یہ امتحان زیادہ طویل رہنے والا نہیں۔ ماضی سے اگر ہم سبق حاصل کریں، ماضی میں اس سے بڑی آزمائشیں آئیں، اس سے بڑے امتحانات آئے، اور ان امتحانات سے بڑی کامیابی کے ساتھ یہ امت نکلی ہے، ان امتحانات سے بھی یہ امت نکلے گی، لیکن شرط ہے خیر امت بننے کے لیے اور ان اعزازات کے صحیح معنوں میں مستحق بننے کے لیے، کہ تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ کی شرط ہم پوری کریں۔ اللہ نے ہمیں خیر امت اس لیے بنایا، افضل امت اس لیے قرار دیا، افضل الامم ہم اس لیے کہلائے کہ ہم اللہ پہ ایمان رکھتے ہیں۔ جب دنیا کی قومیں اس کے ساتھ غداری کر رہی ہیں، شرک کر رہی ہیں، کفر کر کے بغاوت کر رہی ہیں، یہ امت ہے جو اللہ کا حق عبادت، حق توحید اسے دے کر اس زمین پر اللہ کے ساتھ وفاداری کرتی ہے اور کرنا چاہیے، اور اللہ کا حق دینے کے ساتھ ساتھ امر بالمعروف نہیں عن المنکر، بھلائیوں کو عام کرنا، برائیوں کو پھیلنے سے روکنا، یہ اس امت کا مشن ہے، اس امت کی ذمہ داری ہے۔ اس مشن اور اس ذمہ داری کو جس حد تک ہم ادا کریں گے، اسی حد تک ہم ان آزمائشوں سے، ان امتحانات سے نکلنے میں کامیاب بھی ہوں گے۔ دعا ہے رب العالمین سے اللہ تبارک و تعالی
کہنے والے کو، سننے والوں ان کو خیر امت ہونے کے جو عملی تقاضے ہیں اپنی زندگیوں میں ان عملی تقاضوں کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ حضرات حسب معمول میں اپنے اعلان پر گفتگو ختم کرتا ہوں۔ ہر مہینے کی آخری جمعہ آپ ڈائلسس کے مریضوں کے لیے تعاون دیتے ہیں، 165 مریض جن کو تعاون دیا جا رہا ہے، 1.5 لاکھ اس کا ماہانہ خرچ ہے۔ آج کا چندہ انہی کے لیے خاص کیا گیا ہے، اپنی مجبور بھائیوں کا زیادہ سے زیادہ تعاون کرتے ہوئے جائیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے، آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآیات والذکر الحکیم، انه تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم۔